अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खुश और आबाद होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ जी। तो सबसे पहले तो मैं उन नए व्यूवर्स का शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने मेरे चैनल को अभी भी ज्वाइन किया है। तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, और आप लोग मुझे इसी तरह सपोर्ट करते रहे, मेरी वीडियो को देखते रहें और शेयर करते रहे। तो जी, ये इस्लामाबादी का व्लॉग है और सेकंड डे है, और हम लोगों ने सुबह नाश्ता कर लिया था, बच्चों ने भी कर लिया था। हम सब रेडी हो गए थे क्योंकि आज हमें दूसरी फ्रेंड के घर जाना था। उनका घर मेन इस्लामाबाद में है, तो हम सब तैयार होकर वहाँ जा रहे हैं। और ज़ाहिर है, जब सुबह नाश्ता करने के बाद हम तैयार होते थे तकरीबन 3 साढ़े 3 बजे का टाइम हो जाता था। और आप लोग इस मौसम को देख सकते हैं कि हम जब से इस्लामाबाद गए हैं तो वहाँ पर मुसलसल बारिश हो रही थी। मतलब कभी बारिश हो रही थी और कभी रुक रही थी, और काफ़ी ज़्यादा ठंड हो गई थी। हालांकि मैं सोच रही थी कि पेशावर में ठंड काफ़ी ज़्यादा है और इस्लामाबाद में इतनी नहीं होगी, मगर हम गए हैं तो बस मुसलसल हम लोगों ने वहाँ धूप देखी ही नहीं है, बस बारिश ही बारिश हो रही थी। तो बस हम निकल रहे थे क्योंकि मेरी फ्रेंड के घर जाना था, तो घर ही में प्रोग्राम था। तो मेरी जो फ्रेंड है इस्लामाबाद में रहती है, उसके भी सारे बच्चे हो गए थे, मेरे भी बच्चे। तो माशाल्लाह हम लोग की गाड़ी काफ़ी भरी हुई थी, और अब हम निकले हैं तकरीबन 3:30 4 बजे का टाइम है, और हम फ्रेंड्स के घर जा रहे हैं। तो काफ़ी मज़ा आता है, काफ़ी हम लोगों ने एंजॉय किए, बहुत ज़्यादा हम खुश थे वहाँ पर, क्योंकि बस गपशपें थी और चक्कर वगैरह लग रहा था हम लोगों का। तो मेरी फ्रेंड ने हमें एड्रेस सेंड कर लिया था, और हम उसके घर आसानी से पहुंच गए थे, क्योंकि इस्लामाबाद में तो मेन ख़ास जगह हैं और जो जानी पहचानी है तो काफ़ी आसानी हो जाती, क्योंकि उसका घर सेंट रोज़ के पास ही था। तो जब हम यहाँ आए हैं तो उसको फिर जब हमने फ़ोन किया तो थोड़ी ही फासले पर उसका घर था। तो बस बच्चे भी काफ़ी इंजॉय कर रहे थे, क्योंकि मौसम भी अच्छा था। दूसरा ये थे कि सब फ्रेंड्स आपस में मिले हुए थे, बच्चे बड़े सब, तो इसलिए काफ़ी इंजॉय कर रहे थे। तो बस हम ये उसके घर की तरफ ही जा रहे हैं, और रास्ते में रश भी ज़्यादा था क्योंकि ये सारे वर्किंग डे थे, तो फिर तो ज़्यादा रश होती ही है। जी, तो ख़ैर से हम अपनी फ्रेंड्स के घर पहुंच गए थे, और उसने तो बहुत ज़्यादा तकल्लुफ़ किया था, बहुत ज़्यादा चीज़ें बनाई थी, और ये गरम-गरम सूप आप देख सकते हो। बस जैसे ही हम पहुँचे, वो तो लड़ रही थी हमसे कि आप लोग इतने लेट क्यों आए हो, क्योंकि ज़रा टाइम के लिए, मतलब ज़रा पहले निकल जाते तो ज़रा टाइम गुजारते, मगर हम लोगों ने कहा कि ज़रा तैयार होने में और फिर आने में तो वक्त लगता ही है। तो हम आए हैं, उसके बाद उसने हमारे लिए गरम-गरम सूप सर्व किया। बहुत ही मज़े का सूप उसने माशाल्लाह बनाया हुआ था, और काफ़ी ज़्यादा बनाया हुआ था। तो बस एक एक बाउल से तो गुजारा नहीं हो रहा था, तो हमने तकरीबन 2-2 3-3 बाउल सूप पी लिया था। उसके बाद हम लोगों ने कह दिया कि खैर खाना हम ज़रा देर से खा लेंगे। बच्चे भी काफ़ी खुश थे क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा थी, और उसके घर के नीचे पार्क भी था, तो बच्चे खेल कूद कर आके तो दोबारा उनको ठंड लग जाती थी, तो वो सूप पी लेते थे। तो बस हम ये इंजॉय कर रहे हैं, गपशप भी लगा रहे हैं और गरम गरम सूप पी रहे थे। तो जैसे ही हम लोगों ने सूप ख़त्म कर लिया, उसकी थोड़ी ही बाद उसने खाना लगा लिया था, क्योंकि बच्चों को तो ज़ाहिर भूख लगती है, वो तो खेल कर आ जाते थे, ठंड भी काफ़ी ज़्यादा थी। तो ये उसने इतना ज़्यादा तकल्लुफ़ किया हुआ था कि उसने चपली कबाब भी बनाए थे, सीख कबाब भी थे, और साथ में ये छोले वाला चाट भी बनाया हुआ था, चटनियाँ वगैरह थी, और मछली भी बनाई हुई थी, और चावल भी बनाए थे। तो काफ़ी चीज़ें थी, बच्चे भी खा रहे थे, क्योंकि वो कह रही थी बार बार कि खैर है, बस आप लोग घूम फिर कर खेल कर आकर फिर कुछ ना कुछ खा लेना। और उसने हर डिश काफ़ी ज़बरदस्त बनाई थी, बहुत ही टेस्टी थी और बहुत मज़े की थी।
تو بس ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ہم لوگوں نے لنچ کر لیا تھا، مطلب کھانا کھا لیا تھا، خیر یہ تو شام کا ٹائم تھا مگر پھر بھی لنچ ہی تھا کیونکہ لنچ کی تیاری اس نے کی تھی مگر ہم لیٹ پہنچے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ سویٹ ڈش دیکھیے، اور یہ بھی کافی مزے کی تھی، اس نے جیلی الگ سے پکائی ہے کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ بچے اکثر شوق سے جیلی کھاتے ہیں، اور کسٹرڈ الگ سے پکائی تھی، تو بس اب ہم جیلی بھی انجوائے کر رہے ہیں اور کسٹرڈ بھی، اور وہ تو بار بار بھی ایک چیز ختم ہوتی تھی پھر دوسری چیز وہ لے آتی تھی۔ اس کے بعد اس نے کھانے کے بعد اس نے مربہ بھی لے کر آئی تھی جو اس نے خود ہی گھر میں بنایا تھا، اور وہ نارنج کا مربہ تھا، کافی مزے کا تھا وہ بھی۔ تو جیسے ہی ہم لوگوں نے کسٹرڈ ختم کیے، سویٹ ڈش ہم نے کھائی ہے، اس کے بعد پھر وہ مالٹی لے کر آئی ہے، اور ہم لوگ تو ماشاءاللہ سے کافی فل ہو گئے تھے کیونکہ ہم لوگوں نے کھانا بھی کافی شوق سے کھایا تھا، اس کے بعد سویٹ ڈش اور اب یہ مالٹے، مگر وہ کہہ رہی تھی کہ نہیں فروٹ تو لازمی کھانا ہے، جو کچھ میں لے کر آؤں گی بس آپ لوگوں نے کھانا ہے کیونکہ آپ لوگ میرے مہمان ہو اور میری بات مانو گے۔ تو بس خیر سے اب ہم یہ فروٹ بھی کھا لیں گے، اور اس کے بعد ہم لوگ کا ارادہ ہے کہ ہم چلے جائیں کیونکہ رات کا ٹائم تھا، 7 بجے کا ٹائم تھا اور موسم بھی اتنا اچھا نہیں تھا، تو بس اب ہم یہ نکلے ہیں ان کے گھر سے۔ جیسے یقین کریں ہم لوگ نکلے ہیں تو اتنی تیز بارش تھی، کافی تیز بارش تھی، ان کے گھر میں ہمیں پتہ نہیں چل رہا تھا مگر جب ہم باہر نکلے تو کافی تیز بارش تھی، اور پھر آگے تھوڑی دیر آگے جا کر تو پھر اولے بھی پڑے ہیں، تو موسم کافی ٹھنڈا ہو گیا تھا اسلام آباد کا، اور یہ رات کا ٹائم تھا۔ تو جب ہم باہر نکلے ہیں تو پھر بچوں نے کہا کہ ہمیں تو کہیں لے کر جائے، کہیں گھومنے کے لیے لے جائے کیونکہ ہم تو گھر میں بیٹھے ہوئے تھے، تو ہم سوچ رہے کہ کہاں جائے، تو بس ان کے گھر کے پاس سینٹورس ہی قریب ہے، تو ہم لوگوں نے سوچا کہ ہم سینٹورس چلے جائیں گے۔ اور یہ جی اسلام آباد کی میٹرو بس ہے، مجھے تو وہاں کی میٹرو بس یقین کرے کہ اتنی اچھی نہیں لگی جتنی پشاور کی بی آر ٹی ہے، کیونکہ پشاور کی بی آر ٹی کافی خوبصورت ہے، اور وہ لوگ کہہ بھی رہے تھے کہ یہاں کی میٹرو اتنی خاص نہیں ہے، اندر سے بھی اتنی خاص نہیں ہے اور اتنی خاص بنی نہیں ہے، مگر بی آر ٹی تو کافی اچھی ہے ماشاءاللہ۔ تو یہ اس کے گھر کے پاس سینٹورس تھا، اب ہم سینٹورس آ گئے ہیں، ٹائم بھی لیٹ تھا مگر ہم لوگوں نے کہا چلو گھنٹہ ڈیڑھ گزار کر پھر یہاں سے چلے جائیں گے۔ تو بس ہم یہ باہر اترے ہیں، تھوڑی دیر کے لیے بارش رک گئی تھی تو اچھا ہے ہم سینٹورس چلے جائیں گے۔ تو جی جیسے ہم سینٹورس میں انٹر ہوئے ہیں تو کافی زیادہ رش تھا، حالانکہ سنڈے کا دن تو نہیں تھا، یہ تو منڈے کا دن تھا، میرے خیال میں تو سنڈے کو کافی رش ہوتی ہے مگر یہاں تو آج کے دن بھی کافی رش تھی، اور ہم لوگوں نے یہ جگہ اس لیے بھی پسند کی ہے کیونکہ باہر تو بارش تھی، اور بارش کی وجہ سے تو ہم کسی پارک وغیرہ نہیں جا سکتے تھے، تو اس لیے ہم سینٹورس ہی آئے ہیں۔ تو بس یہاں پر وہی برانڈس ہیں، مجھے تو خیر کچھ شاپنگ نہیں کرنی تھی کیونکہ میں تو آلریڈی پشاور سے کافی شاپنگ کر کے گئی تھی، بس سب کچھ بچوں کے لیے لیا ہوا تھا تو مجھے تو کچھ بھی نہیں چاہیے تھا، اور آج کل تو جو اسلام آباد یا لاہور وغیرہ میں چیزیں ملتی ہیں پنڈی وغیرہ میں تو وہ سب کچھ وہ سارے برانڈ پشاور میں بھی ہے، تو ظاہر ہے مجھے تو پھر کوئی شاپنگ وغیرہ نہیں کرتی، بس ویسے ہی ہمیں گھومنا پھرنا تھا اور چیزیں دیکھنی تھیں۔
اور یہاں پر ہمارا کچھ بھی کھانے کو دل نہیں چاہ رہا تھا کیونکہ ہم آلریڈی فل تھے. میری فرینڈ کے گھر میں ہم جتنی ٹائم رہے تو ہم کھاتے پیتے رہے, کافی ہم لوگ کا سب کا پیٹ بھرا ہوا تھا. تو بس ویسے ہی ہم نے کہا کہ چلو دیکھ لیں گے, گھوم پھر لیں گے, بچے خوش ہو جائیں گے, اس کے بعد گھر چلے جائیں گے کیونکہ موسم کافی خراب تھا اور یہ ذرا پھر لیٹ ٹائم تھا تو ہم اتنا زیادہ نہیں گھومے کیونکہ ظاہر ہے وہی برانڈ ہے, وہی چیزیں ہیں, پہلے بھی ہم یہاں آ چکے ہیں, بس اسی طرح ہی ہیں. تو بس ہم گھوم پھر کر تھوڑی دیر بعد چلے جائیں گے کیونکہ موسم کا کچھ پتہ نہیں ہے اور ہمیں ہے کہ ہم پہلے ہی وقت سے پہلے ہی گھر پہنچ جائیں. تو جی اب مجھے اجازت دے, انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک بھی کریں, کمنٹس بھی ضرور کریں. انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اجازت دے. اللہ حافظ. There's not much to do.